موذی وبا پر قابو پانے کا مشن وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے کرونا ٹیسٹ کی استعداد کا روزانہ 10,000 تک بڑھانے کا اعلان کر دیا. وزیراعلی عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پنجاب بہت جلد 10,000 کرونا ٹیسٹ کرنے کی صلاحیت حاصل کر لے گا. 8 نئی لیبز بنانے کا کام آخری مراحل میں ہیں. پنجاب میں 43,000 سے زائد کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ پنجاب میں 4,500 بستروں پر مشتمل فیلڈ ہسپتال قائم کر دیا ہے. فیلڈ ہسپتال لاہور، راولپنڈی، گجراوالہ، سرگودا اور دیگر شہروں میں بنائے گئے ہیں. فیلڈ ہسپتالوں میں بستروں کی تعداد 10,000 تک بڑھا سکتے ہیں. وزیراعلی پنجاب نے کہا کہ کرونا سے بچاؤ کے لیے لاک ڈاؤن کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں. پنجاب میں ایس او پیز کے مطابق کنسٹرکشن انڈسٹری اوپن کر رہے ہیں. سکولوں اور سڑکوں کی تعمیر کو پہلے مرحلے میں مشروط طور پر کھولا جائے گا.